چیئرمین اکرام جناب رانا امجد فاروق صاحب، چک نمبر 67 سردار جنرل سیکرٹری جناب ملک زبیر نذیر صاحب، نذیر فلور ملز فیصل آباد، جوائنٹ سیکرٹری جناب مارشل افکار خان برال صاحب آف ڈھینگا والا، سواران حاجی عبدالرشید صاحب علی حجبیری سائزنگ فیصل آباد، گیٹ ٹیم کیپٹن جناب ملک زبیر نذیر صاحب، سی او نذیر فلور ملز فیصل آباد گھوڑا بلند بخت، مار عبدالقیوم خان برال صاحب آف ڈھینگا والا گھوڑا سب سلطان، ماں سودے خان سبراج صاحب آف ٹکرا والا چڑی اونٹ گھوڑا گلشن، ماں سرفراز خان برال آف ڈھینگا والا گھوڑا برکت ہے۔ جی توجہ جناب ملک عمر وزیر صاحب، ملک احمد علی صاحب، ملک فلور مل جہانیہ خانے وال، جی توجہ دی۔ وارا زندہ باد ٹیم آئی جی، کیا بات جی، بہت خوب ہے جی، توجہ جی، آٹھ مائنس دو جی، چھ نمبر